कौमी असम्बली के बाद सेनेट से भी इंतखाबी इस्लाहात का बिल मंजूर। MNA ना बनने वाला पार्टी सरबराह बन सकेगा। पीपल्स पार्टी की तरमीम एक वोट से रद्द हो गई। क्या मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ की आईनी वापसी की तैयारी में है? गजैन मारी की 17 साला खुद साख्ता जिलावतनी खत्म। पाकिस्तान पहुंचने पर क्वेटा एयरपोर्ट से गिरफ्तार। क्या नाराज बलोचों की वापसी किसी डील का हिस्सा या पुरम बलूचिस्तान की तरफ बढ़ता एक कदम? इतना ही बहादुर तो आ जाए ना, आपकी कोर्ट्स में पेश हो जाए, वहाँ हमारे सामने आ जाए। और बेनजीर भुट्टो के कत्ल पर साबिक सुदूर आसिफ जरदारी और परवेज मुशर्रफ के एक दूसरे पर इल्जामात। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं अंबर शमसी। अगस्त में इंतखाबी इस्लाहात का बिल 2017 कौमी असम्बली से मंजूर हुआ। अब सेनेट से भी मंजूर हो गया है, लेकिन आज उसकी सबसे ज़्यादा मुतनाज़ा शिक 203, जिसके तहत पाकिस्तान का कोई भी शहरी पार्टी का ऑफिस होल्डर सरबराह बन सकता है, जिससे यही इशारा मिल रहा है कि मियाँ नवाज शरीफ की सियासत में वापसी के लिए राह हमवार हो रही है। इस पर बात करेंगे। और इसके अलावा मकतूल बलोच कौम परस्त रहनुमा नवाब खैर बख्श मरी के बेटे नवाबजादा गुज़ैन मरी 18 बरस की जिला वतनी के बाद मुल्क वापस आ गए हैं। ताहम उन्हें क्वेटा के एयरपोर्ट से ही गिरफ्तार कर लिया गया था। उनके खिलाफ मुतादिद मुकदमात हैं। कुछ माह कबल ही गुज़ैन मरी ने अपनी वापसी का भी इशारा दिया था और ये भी कहा था कि बलोच अलहदगी पसंद भारत के हाथों इस्तेमाल होते हैं। इसके अलावा उन्होंने अपने आप को कलदम तंजीम बलोच लिबरेशन आर्मी से लाताल्लुकी सेपरेट कर दिया था, उसका इजहार कर लिया था। तो क्या वापसी मफाहमत की तरफ इशारा है? शुरू करते हैं अपनी टॉप स्टोरी से, और करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सेनेट के साबिक सरबरा नैयर बुखारी। बहुत बहुत शुक्रिया नैयर साहब हमें वक्त देने का। नैयर साहब, शिक 203 उस पे बहुत इस वक्त सवालात उठ रहे हैं, क्योंकि उसके तहत कोई भी शहरी, उसको MNA होने की ज़रूरत नहीं होती, वो पार्टी का सरबराह बन सकता है, ऑफिस होल्डर हो सकता है। और इशारा यही मिलता है कि शायद मियाँ नवाज शरीफ की सियासत में वापसी के लिए राह हमवार हो रही है। देखें, ये जो नया बिल नेशनल असम्बली में पास होकर ट्रांसमिट हुआ सेनेट में और आज उस पर वोटिंग हुई, ये प्रीवियस जितने लॉज थे इलेक्शन रिलेटेड और पोलिटिकल पार्टीज रिलेटेड, उनको ये रिपील करता है। पर्टिकुलरली जो पोलिटिकल पार्टीज़ ऑर्डर 2002 में था, उसमें वो पोलिटिकल पार्टीज़ के एनलिस्टमेंट और उसको सिंबल अलॉट करना और उसके इंट्रा पार्टी इलेक्शंस, और इंट्रा पार्टी इलेक्शंस के लिए उस लॉ में ये मौजूद थी बात कि हर वो शख्स उस पार्टी का ऑफिस बन सकता है जो एलिजिबल हो टू बिकम अ मेंबर ऑफ नेशनल असम्बली। और नेशनल असम्बली में बन के लिए क्वालिफिकेशंस और डिसक्वालिफिकेशंस भी आइन में दर्ज हैं। और ये लॉ भी जो बनाया गया, अगर ये बाज़ार नज़र आता है, ये पर्सन स्पेसिफिक, और जब भी पर्सन स्पेसिफिक लेजिस्लेशन होती है तो वो अच्छी लेजिस्लेशन नहीं होती है, बुरी लेजिस्लेशन होती है। और ये आप देखें कि जो बंदा जी, लेकिन नैयर साहब, अब सेनेट जो है उसमें तो पीपल्स पार्टी की मेजॉरिटी है। देखिए, आप हम सिंपल मेजॉरिटी में नहीं है, हमारी भी तादाद वहाँ पे, लेकिन अपोजिशन जो है उसके नंबर्स ज़्यादा थे ट्रेजरी बेंचेस से, और ज़्यादा हैं। और आज और ये भी इत्तलात है कि MQM ने भी हिमायत की थी। जी, वो भी अपोजिशन में थी, लेकिन उन्होंने जो आप फरमा रही हैं कि उन्होंने गवर्नमेंट की हमायत की, आप यही फरमा रही हैं ना? जी बिल्कुल। उन्होंने बिल की फेवर में वो गए। तो बात ये थी कि जो पॉलिटिकल पार्टीज रिप्रेजेंटेशन जिनकी सेनेट में है, उनकी तादाद सिंपल मेजॉरिटी नहीं बनती थी। इसी वजह से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का इलेक्शन में वो चेयरमैन हमारा मुंतखब हुआ, लेकिन आज क्योंकि वोटिंग के टाइम पे प्रॉबली वो तादाद पूरी मौजूद नहीं थी, वो एक वोट से वो अमेंडमेंट जो इंट्रोड्यूस की गई थी एतजाज़ हसन की तरफ से, वो रिजेक्ट जी। और नैयर साहब, यहाँ मैं बताती चलूं कि कानून जो बनाया जा रहा है, जी सेनेट के सरबराह जो हैं रज़ा रब्बानी साहब, उन्होंने रूल नंबर 105 के तहत रोकने की कोशिश भी की। अगर आप नाज़रीन को समझा सकते हैं कि ये क्या रूल है। लेकिन मुझे अपरेंटली नज़र नहीं आता, क्योंकि वो डिबेट या उस वक्त मैं मौजूद नहीं था किस इशू पे उन्होंने इसको रोकने की कोशिश की, तो मैं इस पर एग्री नहीं करता। चेयरमैन उसका रोल लेजिस्लेशन पे क्या, हाउस को चलाने में भी नॉन पार्टीजन होता है। मैं 3 साल चेयरमैन रहा हूँ, तो मेरा तो रोल नॉन पार्टीजन था, और मियाँ रज़ा रब्बानी का रोल भी नॉन पार्टीजन है।
یہ ایلیگیشن لگ رہا ہے کہ جی خیر انہوں نے روکنے کی کوشش کی، ایسی کوئی بات نہیں ہے. لیکن ایک بات آپ ذہن میں رکھیں کہ پولیٹیکل پارٹیز بنائی کیوں جاتی ہیں. آبجیکٹ ہوتا ہے ٹو سینڈ دیئر پیپل ان دی پارلیمنٹ اور دی پروونشل اسمبلیز، اور وہ بندہ جو پولیٹیکل پارٹی کو ہیڈ کرتا ہو اور وہ ایلیجیبل نہ ہو کہ وہ پارلیمنٹ کا ممبر بن سکے یا پروونشل اسمبلی کا ممبر بن سکے. کل تو یہ پھر ہر کرمنل، ہر بدماش، ہر جو سزا یافتہ شخص ہے وہ پولیٹیکل پارٹی بنا لے گا اور وہ اپنے بندوں کو پارلیمنٹ بھیجتا رہے گا، اور خود وہ ایلیجیبل نہیں ہے پارلیمنٹ کا ممبر بننے کے لیے. یہ تو ایسے ہی ہے کہ آپ کرکٹ کی اور ہاکی کی ٹیم بنا دیں، کسی کو کپتان بنا دیں، لیکن وہ خود فیلڈ میں نہ ہو، وہ خود الیکشن میں لڑ سکے. جی نیئر صاحب انڈیا میں بھی تو ایک سزا یافتہ شخص معاف کیجیے گا سزا یافتہ شخص جو ہے وہ کنٹیسٹ کر سکتا ہے الیکشنز. دیکھیں جی بات ہے، انڈیا کا اپنا کانسٹیٹیوشن ہے، ان کے اپنے لاز ہیں. وائی شوڈ وی کمپیئر ود دیم؟ جو ہمارے آلریڈی لاز ایگزسٹ کرتے تھے، جس کے تحت پارلیمنٹ میں لوگ جاتے رہے، جس کے تحت پولیٹیکل پارٹیز کی انلسٹمنٹ ہوتی رہی، جس کے تحت پولیٹیکل پارٹیز کو سمبل الاٹ ہوتے رہے. ہم نے تو وہ قانون دیکھنا ہے. اب اس موقع پہ یہ جو ضرورت آئی کہ ہر وہ شخص جو سروس آف پاکستان میں نہیں ہے وہ کسی پولیٹیکل پارٹی کا ممبر، ہر چور و چکا بدماش وہ پولیٹیکل پارٹی کا اور جو کنوکٹڈ آدمی ہو وہ پولیٹیکل پارٹی کا وہ آفس بیرر بن جائے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ مناسب بات نہیں ہے کہ وہ جسٹیفائی نہ کرے، وہ ایلیجیبل نہ ہو، وہ کوالیفائی نہ کرے انڈر دی کانسٹیٹیوشن ٹو بیکم اے ممبر آف پولیٹیکل آف اے پارلیمنٹ. ہاؤ ہی کین بی اے ہیڈ آف اے پولیٹیکل پارٹی؟ اس سے اور شرمناک بات کیا ہو سکتی ہے؟ اس سے کہ یہ پرسن اسپیسیفک لیجسلیشن ہے جو ہمیشہ بری لیجسلیشن ہے. جی اچھا، اس کے علاوہ یہ بھی دلچسپ بات ہے کہ ایسا لگتا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کی اسٹریٹجی سینٹ میں پھر کامیاب ہو گئی. اور ویسے ووٹنگ میٹر ہے، اور یہ تو پھر اس کو اپوزیشن کی جو جماعتیں ہیں دے شوڈ تھنک اوور اٹ کہ ان کی پرفارمنس کیسی تھی، ان کی پریزنس کیسی تھی، ان کو کیوں ڈیفیٹ ہوئی کہ امینڈمنٹ انٹروڈیوس کی. کیونکہ جو کچھ اطلاعات یہ بھی ہیں کہ سعد رفیق صاحب نے بھی کافی زیادہ اس میں کردار ادا کیا، سرگرم نظر آئے تھے اور بٹھا رہے تھے اپنے سینیٹرز کو. میں سمجھتا ہوں کہ آبویسلی جب امینڈمنٹس انٹروڈیوس ہوتی ہیں یا بل ہاؤس میں آتا ہے تو وہ اپنی اسٹرینتھ تو پوری کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، لیکن جنہوں نے اس کے حق میں ووٹ بھی دیا میں سمجھتا ہوں کہ وہ پچھتائیں گے کل کہ یہ پرسن اسپیسیفک لیجسلیشن ہے اور کسی ایک فرد واحد کے لیے لیجسلیشن نہیں ہونی چاہیے. یہ فرد واحد کے لیے لیجسلیشن کرائی جا رہی ہے جو ملک اور قوم کے مفاد میں نہیں، پولیٹیکل پارٹیز کے مفاد میں نہیں ہے، اور الٹیمیٹلی ایک سٹیج آئے گی کہ یہ امینڈمنٹ سیٹ اسائڈ بھی ہو سکتی ہے. یہ امینڈمنٹ سیٹ اسائڈ ہو سکتی ہے، لیکن ایک یہ بھی تو بات درست ہے کہ ایسا بھی ہوتا ہے، پاکستان میں ہوتا رہا ہے کہ بہت سارے کیسز جو ہوتے ہیں وہ پولیٹیکلی موٹیویٹڈ ہوتے ہیں. پولیٹیکل موٹیویٹڈ کیسز تو ہوتے ہیں، اس میں کوئی پولیٹیکل وکٹمائزیشن بھی ہوتی ہے، لیکن ونس پیپلز پارٹی ہی اس پہ بہت بات کر چکی ہے. ونس دیر از اے ورڈکٹ بائی کورٹ تو پھر کورٹ میں چیلنج کریں نا اس کو. وہ جو ایک پروسیجر کے تحت ایک ٹرائل ہو کے یا وداؤٹ ٹرائل تھرو اے پروسیس آف اے لا کوئی ڈسکوالیفائی ہو گیا ہے، کنوکشن کسی کی ہو گئی ہے، تو پھر وہ فورم جو ہے وہ جوڈیشل فورم یہ تو وہاں سے ہی اس کو سیٹ اسائڈ کرا سکتا ہے نا. جو 62-63 کی بھی بات ہے اس میں ترمیم، پیپلز پارٹی فی الحال تو کہہ چکی ہے کہ ہم ایک شخص کو فائدہ دینے کے لیے نہیں کریں گے، لیکن ہو سکتا ہے کہ اگلے انتخابات کے بعد اس پہ ترمیم لائے، کیونکہ پہلے پیپلز پارٹی کا تو یہی دل تھا. آبویسلی ہم نے تو 18 امینڈمنٹ میں کہا تھا کہ وہ پروویژنز جو 62 اور 63 میں انسرٹ کی گئی ہیں ضیاء الحق کے دور سے، مارشل لا کے دور سے، ان کو اوریجنل فارم میں 62-63 کو لایا جائے جو 1973 کا کانسٹیٹیوشن تھا. وہ انسرشن جو تھی وہ ضیاء الحق نے کی تھی تو مسلم لیگ نے اپوز کیا. اب دس از ناٹ دی اسٹیج. اب ہم سمجھتے ہیں کہ نئی پارلیمنٹ آ کے اس پہ فیصلہ کر لیں. نیئر بخاری صاحب بہت بہت شکریہ. وقت لیتے ہیں چھوٹا سا وقفہ.
कौम परस्त मकतूल बलोच सियासतदान नवाब खैर बख्श मारी के बेटे गज़ैन मारी जब जिला वतनी के कई अरसे के बाद वापस आए मुल्क तो उन्हें एयरपोर्ट से हिरासत में ले लिया गया। इसका क्या मतलब है कि कुछ जो बलोच अलहदगी के पसंद नासर हैं उनके साथ रिकन्सिलिएशन हो रही है, कोई डील हो रही है? इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं बलूचिस्तान के इंटीरियर मिनिस्टर सरफराज बुगटी और डॉन न्यूज़ के ब्यूरो चीफ क्वेटा में सैयद अली शाह। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने का। सरफराज साहब, पहले तो मैं आपसे शुरू करूंगी। कुछ अरसे से गज़ैन मारी कह रहे थे कि वो मुल्क वापस आएंगे, ये इशारे तो मिल रहे थे। अब उनके खिलाफ केसेस भी हैं और सवाल ये पूछा जा रहा है कोई डील हुई है जिसकी वजह से वो लग रहा है कि वो वापस आ सकते हैं या नहीं? देखें, हमारे साथ गवर्नमेंट के साथ या हमारी कोई जितने भी इदारे हैं उनके साथ तो इनकी कोई डील नहीं हुई है। अगर किसी हॉस्टाइल एजेंसी के साथ कोई डील करके आए हैं तो उसका जवाब गज़ैन मारी साहब खुद दे सकते हैं। हमारा पहले दिन से एक मौक़िफ़ है कि जो उन पर केसेज हैं, जिन लोगों को उन्होंने कत्ल किया है वास्ता या बिलवास्ता, उनका वो फेस करेंगे कोर्ट्स को और फिर कोर्ट्स को डिसीजन लेना है, वही उसका डिसीजन लेंगे। अच्छा अली, थोड़ा सा अगर नाजरीन को बता सकते हैं कि गज़ैन मारी के खिलाफ क्या क्या केसेस हैं और अगर थोड़ा सा ये नाजरीन को याद दिला सकते हैं। जी बिल्कुल, इन पर इम्पोर्टेंट जो केस है 7 जनवरी 2000 को क्वेटा का इलाका है जरगून रोड, यहाँ पर सीनियर जज थे बलूचिस्तान हाई कोर्ट के जस्टिस नवाज मरी, उनका कत्ल हुआ। उसमें ये नामजद मुलजिम है। साथ ही जो इल्ज़ामात है वो जो मिलिटेंट यानी अलहदगी पसंद जो मिलिटेंट ग्रुप्स है उनको सपोर्ट करने के इल्ज़ामात है, जो कलादम भी है। जी हाँ, बलोच लिबरेशन आर्मी। बिल्कुल, इसके अलावा जो है मनी लॉन्ड्रिंग के इल्ज़ामात है। इसी तरह के काफ़ी केसेस इनके ख़िलाफ़ यहाँ बलूचिस्तान में मौजूद है। लेकिन उनकी आमद जो है, ज़ाहिर हम ये तो नहीं कह सकते कि उनकी आमद के साथ ही बलूचिस्तान में जो रिकन्सिलिएशन एक प्रोसेस है वो शुरू हो गया या उसका कोई इम्पैक्ट होगा। लेकिन ये ज़रूर कह सकते हैं कि 18 साल के बाद ये आए हैं और इसका यकीनन एक पॉजिटिव इम्पैक्ट जो होगा वो बलूचिस्तान में ज़रूर होगा। बलूचिस्तान की जो ओवरऑल एक सिचुएशन है, ये 2000 में यहाँ से गए थे, यूनाइटेड अरब इमिरेट्स में थे, वहाँ पे ये खुद साख्ता इन्होंने जलावतनी इख्तियार की थी। आज जब ये क्वेटा एयरपोर्ट पहुँचे तो उस वक्त साबिक वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर हुमायूं खान मरी थे। इसके अलावा बड़ी तादाद में जो मरी कबाइल थे उनके लोग भी मौजूद थे, लेकिन पुलिस ने उनको एयरपोर्ट के करीब जाने नहीं दिया। एयरपोर्ट जो चुरंगी है वहाँ पर ये आए, उनसे मिलने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन पुलिस ने रोक दिया। बाद आजा उनको गिरफ्तार किया गया, गिरफ्तार कर यही बताया। अली जी अली, मैं आपको रोकूंगी। बुगटी साहब, अली ने एक बात की है कि ये एक पॉजिटिव डेवलपमेंट भी इसको देखा जाएगा, आपकी हुकूमत की नज़र में है या नहीं? देखिए, मैं तो एक ये जो बात है कि इम्पोर्टेंट केस, जितने भी लोग कत्ल हुए हैं वो सारे के सारे इम्पोर्टेंट हैं और वो अपनी फैमिलीज के लिए भी इम्पोर्टेंट हैं। गो ये जाली जिनका जिक्र कर रहे हैं वो चीफ जस्टिस बलूचिस्तान हाई कोर्ट का वोट लेने जा रहे थे और उनको जिस बेदर्दी के साथ कत्ल किया गया। इसी तरह का मीर चाकर थे कोलू में, उनको शहीद किया गया और इस तरह बहुत सारे लोग थे जिनको शहीद किया गया और उसमें इनकी इन्वॉल्वमेंट थी। हमारा पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि हमारी एक पुरअमन बलूचिस्तान पॉलिसी है, अगर उसको कोई फॉलो करके आता है, स्टेट अथॉरिटीज के सामने सरेंडर करता है, अपने किए पे नादिम होता है, तो फिर हम उसके लिए माफी भी है, उसके लिए फिर रिहेबिलिटेशन का भी बंदोबस्त है। अच्छा, क्योंकि जो इंटरव्यूज इससे पहले यूनाइटेड अरब एमिरेट्स से देते रहे हैं गज़ैन मारी साहब, वो यही कहते रहे हैं कि उनका ताल्लुक नहीं है बलोच लिबरेशन आर्मी के साथ, कलादम तंजीम है और इंडिया जो है वो इस्तेमाल कर रहा है अलहदगी पसंद नासर को अपने मकासद के लिए। देखें, अभी बलूचिस्तान के लोग या पाकिस्तान के लोग मजीद बेवकूफ़ नहीं हो सकते हैं। क्या आप 20 साल तक लोगों के कत्ल गारत में शामिल रहें और 20 साल बाद आके लिबादा ओढ़ लें कि आप तो पॉलिटिशियन हैं या आप पॉलिटिक्स से बिलीव करते हैं, आप वायलेंस से बिलीव नहीं करते, हम उनकी बातों पे यकीन नहीं करेंगे। अब ये कोर्ट ने डिटरमिन करना है कि ये वाकई इन कत्ल गारत में शामिल रहे या नहीं रहे। जहाँ तक उन गुरसा की बात है, जो शोहदा हैं वो समझते हैं कि ये कत्ल जो है वो इन्होंने किए और उसी बुनियाद पर इन पर FIR हैं, तो वो FIR को फेस करेंगे, कोर्ट्स को फेस करेंगे, जो भी डिसीजन होंगे वो कोर्ट्स लेंगी। लेकिन फिर सवाल यही पैदा होता है बुगटी साहब कि फिर इतने एतमाद के साथ मुल्क वापस आना जब केसेस हैं।
یہ تو اب اس کا جواب وہ دے سکتے ہیں، لیکن ہمارے ہاں بدقسمتی سے بیڈ بیہیویئر کو ہمیشہ ریوارڈ کیا گیا ہے. ایسے ہی ہم ان کے والد بزرگوار کو بھی کابل سے اپنے C-130 جہازوں میں لے کر آئے تھے، لیکن آپ کو یاد ہوگا کہ جب وہ اترے ہیں، علی کو تو کم سے کم یاد ہوگا کہ جب وہ ایئرپورٹ پہ اترے تو پہلا کام پاکستان کا جھنڈا جلا ہے. اور ان کے والد نے ساری زندگی خدا نہ خاصہ پاکستان کو توڑنے کی بات کی ہے، آزاد بلوچستان کی بات کی ہے. آج بھی جو ان کے لوگ استقبال کے لیے آئے تھے تو انہوں نے جو بینرز اٹھا رکھے تھے ان کے والد گرامی کی تصویروں کے ہی تھے. تو ہم کیا سمجھیں کہ کزن مری بھی پاکستان توڑنے کے لیے آ رہا ہے؟ جی علی، حال ہی میں سوئٹزرلینڈ میں بھی یہ فری بلوچستان کے بینرز، اس پہ کافی شور مچا، وہ بھی چل رہے ہیں. اگین سوال پھر یہی پیدا ہوتا ہے کہ جب کیسز ہیں، جب یہ مسائل ہیں، اتنے کانفیڈنس کے ساتھ واپس آنا، یہ بھی اشارے دینا کہ وہ ان کا تعلق نہیں ہے. بالکل دیکھیں، یہ بالکل بڑا ویلڈ کویسچنز ہیں. سوئٹزرلینڈ میں جس طرح کے بینرز لگے ہیں، اس پہ کل سرفراز صاحب نے اور دیگر جو اراکین اسمبلی ہے، کل انہوں نے بلوچستان اسمبلی سے ایک متفقہ مذمتی قرارداد بھی پیش کی. بلوچستان کے لوگوں کا جہاں تک ان پوسٹرز کی بات ہے بہت سخت رد عمل آیا ہے. دیکھیں، معاملہ قبائلی بھی ہے، پولیٹیکل بھی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. چونکہ بلوچستان، لوگ کہتے ہیں کہ بلوچستان میں جو انسرجنسی ہے 2006 سے یہ شروع ہوئی ہے نواب اکبر خان بگٹی کے مرڈر کے بعد. لیکن میں بتا دوں 7 جنوری 2000 کے بعد بلوچستان میں پھر شورش شروع ہو گیا. جب جسٹس نواز مری کا یہاں پر مرڈر ہوا، اس کے بعد پولیس یا جو قانون نافذ کرنے والے ادارے تھے انہوں نے نواب خیر بخش مری کو گرفتار کیا. اس کے بعد پہلا جو دھماکہ ہوا وہ کوئٹہ کینٹونمنٹ میں ہوا. اس کے بعد پھر بلوچستان میں بم دھماکوں، راکٹ حملوں اور ٹارگٹ کلنگ کا ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ شروع ہوا. لیکن نہ ختم جو بلوچستان میں جو شورش ہے، اب یہ بھی وعدہ کیا گیا تھا جب نئی حکومت آئی تھی، کولیشن گورنمنٹ بنی تھی پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ، کہ ریکنسیلیشن ہوگی، علیحدگی پسند عناصر کے ساتھ بات چیت ہوگی. تو اب وہ کہاں گئے؟ دیکھیں، آپ نے ٹھیک کہا. جب یہ سٹنگ چیف منسٹر ہے نواب ثناء اللہ زیری صاحب، جب یہ سینئر منسٹر تھے، یعنی چیف منسٹر نہیں تھے، ڈاکٹر مالک بلوچ صاحب تھے، انہوں نے بارہا ہم سے یہ بات کی اور یہ کہا، بلکہ 2 مرتبہ یہ گئے لندن، وہاں پہ خان افقلات سے انہوں نے ملاقات کی. اور جب یہ آئیں کہ خان افقلات جو ہے وہ تیار ہے پاکستان واپس آنے کے لیے، ان کا یعنی نواب زیری صاحب نے خود یہ کہا کہ خان افقلات نے ان کو بتایا کہ وہ گرینڈ بلوچ جرگہ جو 2006 کے اواخر میں ہوا تھا قلات میں، اس جرگے کے کہنے پہ یہ قلات گئے ہیں، بیرون ملک گئے ہیں، اور اس جرگے کے کہنے پہ یہ دوبارہ واپس آ سکتے ہیں. لیکن یہ دیکھنے کی بات ہے کہ جب سے وہ چیف منسٹر بنے ہیں پھر انہوں نے اس پہ کوئی کمنٹ نہیں کیا ہے. اس کے بعد کمنٹ نہیں کیا. بہت بہت شکریہ علی اور سرفراز بگٹی صاحب. وقت دینے کا لیتے ہیں چھوٹی سی بریک. کچھ دن پہلے بے نظیر بھٹو کیس میں راولپنڈی کورٹ نے اپنا فیصلہ سنایا، کیونکہ جو 2 بہترین پولیس آفیسر یعنی DIG سعود اور SP خرم شہزاد، ان کو تو 17 سال سزا مل گئی، اور جو دہشت گرد، اصلی دہشت گرد تھے جیل میں بند 5، ان کو چھوڑ دیا گیا. یہ آصف زرداری نے یہاں سے ایک ریمارک پاس کیا، ایک خبر نکالی اور مجھے ایکیوز کیا ہے کہ میں بائی نیم، یعنی میں نے بے نظیر بھٹو کا قتل کیا، میں بے نظیر بھٹو کا مرڈرر ہوں. یہ پہلی دفعہ اس نے بائی نیم مجھے کہا ہے، یعنی مجھے للکارا ہے اس نے. یہ میری برداشت کے باہر تھا، تو میں نے سوچا مجھے اب اس کا جواب ضرور دینا چاہیے. میں آپ لوگوں سے خطاب کر رہا ہوں اور بتانا چاہ رہا ہوں ایک انالیسس اپنا کہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کا قاتل کون ہے. میں سمجھتا ہوں کہ تمام بھٹو فیملی کا تباہی کا باعث، اور بھٹو فیملی میں مرتضی بھٹو اور بے نظیر بھٹو کے مرڈر کا ریسپانسبل، ذمہ دار ایک آدمی ہے،
आसिफ जरदारी, दोनों को इसने मर्डर करवाया है। साबिक फौजी आमिर परवेज़ मुशर्रफ के इस बयान पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं लतीफ़ खोसा साहब, पीपल्स पार्टी के काउंसिल भी हैं। अभी जो अपील फाइल हुई है बेनज़ीर भुट्टो के कत्ल केस के फैसले के ख़िलाफ़, बहुत बहुत शुक्रिया खोसा साहब हमें वक्त देने का। खोसा साहब, परवेज़ मुशर्रफ ने तो ये बयान दे दिया, इल्ज़ाम लगा लिया, जरदारी साहब भी आज बोले हैं, केसेस भी आपने इसकी अपील भी फाइल की है। परवेज़ मुशर्रफ जो हैं उनको वापस कैसे लाया जा सकता है? देखें, पहले तो ये बहुत भोले और क्या सादगी है। अब चोर मचाए शोर वाली बात है। कहते हैं कि पहली दफ़ा यानी जरदारी, अरे बाबा, जिस दिन कत्ल हुआ तुम तो इस मुल्ज़िम में चालान हुए, तुम्हें JIT ने, FIA की टीम ने इन्वेस्टिगेशंस में चालान किया। सिर्फ यही नहीं है, जो बैनुल अक़वामी कमीशन सिक्योरिटी काउंसिल में से अपॉइंट होकर आई थी, उन्होंने भी कहा, ये साद सऊद जिसकी बहुत तारीफ़ कर रहे थे, बहुत जय्यद किस्म के, उसी तरह के ये ख़ुद भी मौसूफ़ हैं। जिस तरह की खुर्रम शहजाद की ये तारीफ़ कर रहे थे DIG और SSP की, क्या खूबसूरत तारीफ़ें फरमा रहे हैं, जिन्होंने एकदम क्या किया कि वो जो सिक्योरिटी कार्ड था, जो बॉक्स बनता है, उसको सारा विदर अवे कर दिया। जिन्होंने मोहतरमा शहीद बेनज़ीर को इतना सिक्योरिटी गैर महफूज कर दिया कि एक शार्प शूटर जो है वो पॉइंट ब्लैंक रेंज से खड़ा होकर सारी दुनिया ने देखा कि वो ऊपर गाड़ी पे चढ़ के बीबी पर फायरिंग कर रहा है, और उसके बाद जो है ब्लास्ट हुआ है। आप जानती हैं कि प्राइम मिनिस्टर साबका के तीनों के जो इन्होंने कुछ अर्सा पहले ही शौकत अजीज़ को भी दिया और उनको भी दिया, अपना चौधरी पर शुजात साहब को भी दिया जी, और यही जो है बेनज़ीर भुट्टो साहिबा का भी था। और आखिरी लम्हे पर साद सऊद ने जिस तरह से उनको तब्दील करके बाहर फेंक दिया उठाकर, वो जिस पर जिसे सज़ा हुए वो मुंदरज है सारा, और वो पेश हुए वो। तो एक तो ये है कि आपने उनको बिल्कुल गैर महफूज कर दिया, इतने तो वो काबिल थे बकौल मोहतरम परवेज़ साहब के। और दूसरा आप देखिएगा कि इमीडिएटली क्राइम सीन को होल्ड ऑफ कर दिया जाता है, वॉश कर दिया जाता है। दुनिया की क्रिमिनोलॉजी का कोई मुल्क ले ले। मसला तो ये है ना खोसा साहब के जिसने ऑर्डर दिए थे वॉश करवाने के, वो तो ये मैं अर्ज यही करने लगा हूँ कि ये यूनाइटेड नेशंस की कमीशन ने लिखा है कि ये अफसर, इस लेवल के अफसर ये कर ही नहीं सकते थे बगैर ऊपर की। ये उन्होंने अपनी कमीशन की रिपोर्ट में लिखा है। जो अक़वाम मुत्तहिदा का कमीशन था, पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने खुद ही ज़ाहिर है उसको इसका ऑर्डर किया था। उनका तो यही कहना था उनके हेड का कि इंटीरियर मिनिस्ट्री में रहमान मलिक कोऑपरेट नहीं कर रहे थे। देखें, ऐसी बात नहीं है। उन्होंने जिस सियाक व सबाक में लिखा था, क्योंकि मेरी बात हुई है रहमान मलिक से भी, और उसमें भी यही मुंदरज है कि ये जो आई थी कमीशन जो आई थी यूनाइटेड नेशंस की, बाय द वे उसमें मेरा भी उस वक्त मैं गवर्नर था, उन्होंने बयान मेरा भी लिखा था, चूँकि मैं बीबी के साथ बहुत करीब वो उनका साथी था, उनका वर्कर था एक, और मेरे घर में ठहरती थी बीबी। मेरे घर को सब जेल भी बना दिया गया। 18 कारसाज वाली FIR भी मैंने बीबी की हिदायत पर लिखी थी। तो मेरा बयान भी, और मेरी जनरल परवेज़ मुशर्रफ से 1-on-1 भी बात हुई थी, जो बीबी की इजाज़त से मैं उन्हें मिला था। मुझे खुद जनरल मुशर्रफ ने कहा कि बीबी को कहो कि शी शुड नॉट कम बिफोर द इलेक्शंस, और बहाना तो उसने ये बनाया कि वरना सऊदीज़ कहते हैं कि फिर नवाज शरीफ भी जाएगा, वो कहते हैं सऊदीज़ के बीबी को यकतरफा मैदान नहीं मिलेगा। तो ये मुशर्रफ का मौक़िफ़ था। मगर हमारा ज़ाहिर है कि हमारा मिसाक़ जमहूरियत था। हमने कहा सारे ही जो बाहर जला वतन है पाकिस्तान के, सारे वापस आए, उनका हक़ है सारा कुछ। हमने कहा कि आपका प्रॉब्लम होगा जनरल साहब, ये हमारा प्रॉब्लम और पार्टी का प्रॉब्लम नहीं। बाहर गए तो जो आपने किया वो उन्होंने, देखिए, ये मांगते थे, रसाई मांगते थे, या आर्मी के कुछ पर्सनल के साथ मांगते थे, ISI के उनके साथ मांगते थे। देखें, इसमें इंटीरियर मिनिस्टर क्या कर सकता था? आर्मी का एक अपना नेटवर्क है, अपनी एक वर्किंग उनका एक एनवायरनमेंट है, वो अपने अंदाज से काम करते हैं, उस पर इंटीरियर मिनिस्ट्री की कोई दस्तरस नहीं है। परवेज़ मुशर्रफ दो वजूहात हैं, एक तो रेलेवेंट रहना चाहते हैं, दूसरा जाहिर है क्योंकि पीपल्स पार्टी की तरफ से उन पर बारहा इल्ज़ाम लगा है तो वो रिस्पॉन्ड कर रहे हैं। देखिए, रिस्पॉन्ड करने का ये तरीका नहीं है। आप, एक क्रिमिनल केस रजिस्टर हुआ है, उसमें उन्होंने ज़मानत करवाई है जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने। ज़मानत करवाने के बाद उसमें अपना इस्तिस्ना लिया है, जिसे एग्जेम्पशन कहते हैं,
اور اس میں انہوں نے لکھ کے دیا ہے کہ یہ وکیل میری جگہ پر پیش ہوگا اور میری تمام اس کو جو ہے اختیارات ہوں گے. 68 گواہوں پر 68 وٹنسز پر جرح کی گئی ہے. مارک سیگل کا بیان جو ویڈیو لنک پر ہوا وہاں ایمبیسی میں, پاکستانی ایمبیسی میں, یہاں ہم نے ان کا بیان, اور یہاں ان کے بیرسٹر فروغ نسیم جو کہ سینئر کاؤنسل تھے ان کے پرویز مشرف صاحب کے, انہوں نے سیر حاصل جرح کی, پوری جرح کی بھرپور انداز سے. کبھی کہیں ان کا یہ کیس نہیں آیا کہ جی میں نے نہیں کیا, یا یہ مجھ پر الزام غلط ہیں, یا سعود پر غلط ہیں, یا شہزاد اس پر خرم شہزاد پر غلط ہیں, اور دراصل مارنے والا کوئی اور ہے, یا آصف علی زرداری. کبھی آج تک 68 گواہوں میں سے ایک پر نہیں یہ سجیشن دی گئی. یہ تو آفٹر تھاٹ ہی نہیں ہے, یہ کاؤنٹر بلاسٹ ہے. ارے بابا, ہم تو کہتے ہیں کہ تم نے قتل کروایا بی بی کو, آج تو نہیں کہہ رہے, یہ تو چلان ہوا ہے تمہارے خلاف, تم پر فرض جرم عائد کی گئی, عدالت نے کی, ہم نے نہیں کی, عدالت نے کی ہے. عدالت نے کی. اچھا, جو اپیل دائر کی ہے کتنی امید ہے, کیونکہ اب کیس جو ہے اس پہ تو فیصلہ ہم نے دیکھ لیا, اور اس پہ ظاہر ہے بہت تنقید ہوئی کہ کس قسم کا فیصلہ ہے, سمجھ سے باہر تھا. جی بالکل, دیکھیں فیصلہ اسی لیے تو ہم نے نالش کی ہے عدالت سے. ایک بات تو یہ ہے کہ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب سے میری میٹنگ ہوئی, میں نے انہیں بھی ایکسپلین کیا کیس کا, چونکہ کیس میرے پاس تھا اور میں نے سارے خد و خال اس کے شروع سے دیکھے ہوئے تھے. پریزیڈنٹ زرداری صاحب سے بھی جو ہے ڈسکشن ہوئی. اس کے بعد یہ پارٹی میں کیس لے جایا گیا, پارٹی کراچی میں میٹنگ ہوئی اور اس میں یہی طے ہوا کہ ہمیں ان ساروں امور پر اپیل کرنی ہے. اب جہاں تک جنرل پرویز مشرف کی خلاف جو اپیل ہے, وہ 68 گواہوں کے ہونے کے بعد ان کو ایسا سیف ہیون اور ایگزٹ دیا گیا کہ چودھری نثار علی خان صاحب نے راتی رات شامی شام پریس کانفرنس کی, اور بغیر عدالت کے اجازت کے, بغیر کسی عدالت خوشا صاحب, لیکن یہ بھی تو درست ہے نا کہ 2009 میں پرویز مشرف بھی آپ کے دور میں جلا وطن ہو گئے تھے. دیکھیں, یہ دو تین چیزیں بڑی عجیب سی آتی ہیں. ایک یہ ہے کہ ہمیں کہا جاتا ہے کہ ہم نے ان کو گارڈ آف آنر دیا. ہم نے گارڈ آف آنر نہیں دیا. اس وقت میاں احمد سمرو صاحب جو تھے ایکٹنگ پریزیڈنٹ تھے, جب جنرل پرویز مشرف کو مستعفی ہونا پڑا کیونکہ ساروں نے ریزولوشن. کہنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ سویلین حکومتوں کی مجبوریاں بھی تو ہوتی ہیں نا. دیکھیں, مجبوریاں قانون اور آئین کی, اگر آپ نے بالادستی ہے, اگر آپ کا رول آف لا ہے, اگر آپ کانسٹیٹیوشنلزم کے جو ہے تحت چل رہے ہیں, تو پھر کوئی مجبوری, معاف کیجیے گا, نہیں ہونی چاہیے. یہ اگر اتنی ہی حکومت جو ہے وہ مجبور اور لاغر ہے تو پھر اس کو مستعفی ہو جانا چاہیے. اگر کوئی حکومت قانون اور آئین پر عمل نہیں کر سکتی, لوگوں کے مال اور جو ہے اس کی جان کی حفاظت نہیں کر سکتی, اور جرم اور مجرم کو سزا نہیں دے سکتی, تو پھر میرا نہیں خیال حکومت میں رہنے کا حق ہے. بہت بہت شکریہ لطیف کھوسا صاحب. وقت دینے کا لیتے ہیں چھوٹی سی بریک. نیوز وائز میں ایک بار پھر خوش آمدید. پاکستان میں 1 دہائی سے بجلی کی کمی ہے اور سیاسی جماعتوں نے لوڈ شیڈنگ کے خاتمے کو سیاسی نعرہ بنا ڈالا ہے. پاکستان میں بجلی کی پیداوار کی اصل حقیقت کیا ہے, دیکھیے نیوز وائز کی اس رپورٹ. لوڈ شیڈنگ پاکستان اور اس کے عوام کے لیے ایک ایسا ناسور جس نے نہ صرف ملک کی معیشت پر منفی اثرات چھوڑے بلکہ سیاسی عدم استحکام بھی پیدا کیا. اس عذاب سے جان چھڑانے میں پچھلی حکومت ناکام رہی, جبکہ موجودہ حکومت نے 2018 تک اس سے مکمل نجات کا وعدہ کر دیا. حکومت کے اعتماد میں بہت بڑے اضافے کا باعث سی پیک معاہدہ بنا. پاک چین اقتصادی راہداری معاہدے کے تحت $46 بلین کا چینی سرمایہ پاکستان آئے گا, جس میں سے $35 بلین یعنی تقریباً 74% سرمایہ کاری توانائی کے پروجیکٹس پہ ہوگی, یعنی ترجیح توانائی کے منصوبوں کو دی جا رہی ہے. 13,500 میگا واٹ کے 17 منصوبے پاکستان کے مختلف حصوں میں لگائے جائیں گے. تو آخر کار اتنی بجلی پیدا ہوگی کہ لوڈ شیڈنگ کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ ہو جائے گا. کیا واقعی؟ بجلی کی پیداوار کمی تو میرے خیال میں کافی عرصے سے ختم ہو گئی. کیپیسٹی ہماری ہے, لیکن وہ اس قیمت پر جو ہے کہ اس قیمت کے لیے اس کی مارکیٹیبلٹی نہیں ہوتی, اس لیے لوڈ شیڈنگ کرنی پڑتی ہے. مطلب یہ کہ بجلی کی مانگ پوری کرنے کی پیداواری صلاحیت ابھی بھی پوری ہے. 2016 میں شائع ہونے والی نیپرا کی ایک رپورٹ کے اندازے کے مطابق سال 2017 میں پاکستان کے پاس 25,000 میگا واٹ کی بجلی پیدا کرنے کی صلاحیت ہوگی, جو اس وقت کی طلب 24,000 میگا واٹ سے زیادہ ہے.
آخر اتنی صلاحیت ہونے کے باوجود اوسط 3000 میگا واٹ کا شارٹ فال کیوں پیدا ہوتا ہے؟ پیداواری عمل میں معمول کے مطابق بجلی استعمال ہوتی ہے، لیکن پرانے اور خستہ حال آلات کے استعمال کی وجہ سے مزید بجلی ضائع ہو جاتی ہے، جسے آکسیلری لاس کہا جاتا ہے۔ نیپرا نے انکشاف کیا ہے کہ بجلی کی پیداواری کمپنیوں نے 3 سالوں میں طے کی گئی حد سے زیادہ بجلی استعمال کی۔ کہ پرانے پاور پلانٹس ہیں اس میں آکسیلری زیادہ ہوتی ہے، اور دوسرا ہوتا ہے آپ کے فیول کی کوالٹی۔ پیداوار کے بعد دوسرا مرحلہ بجلی کی ترسیل اور تقسیم کا ہوتا ہے۔ قومی ادارہ برائے ترسیل و تقسیم NTDC کے مطابق تقریباً 18% نقصان اسی مرحلے میں پیش آتا ہے۔ گرڈ اسٹیشنس آپ کی اوور لوڈیڈ ہیں، ٹرانسفارمرس آپ کے اوور لوڈیڈ ہیں، تربیلا والی آپ کی لائن جو ہے وہ اب 40 سال زیادہ پرانی ہو چکی ہے، آپ کے ٹاورز گر رہے ہیں۔ ہماری جو ٹیکنیکل لاسز ہوتی ہیں، اگر آپ نے ایک 11 kV کا سسٹم چلانا ہے ڈسٹریبیوشن کا، تو آپ کا ڈسٹریبیوشن لائن جو ہے یہ زیادہ سے زیادہ 20-25 کلومیٹر سے زیادہ نہیں ہونے چاہیے۔ وپڈا کے سسٹم میں 100 کلومیٹر کے بھی ہیں۔ اس نقصان کی بنیادی وجہ بجلی کے ناقص اور پرانا سامان جو کہ اضافی بجلی کہا جاتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ بجلی چوری بھی ہے۔ یہ خسارہ جمع ہو کر سرکولر ڈیپٹ کی شکل اختیار کر جاتا ہے۔ 8 روپے فی یونٹ بناتے ہیں، اس کے بعد آپ اس کو سیل کرتے ہیں 3 روپے اور 4 روپے، تو پھر وہ پیسے تو آ گئے نا۔ گیپ ہوتا ہے، اگین وہ اس کے ریچارج کرنا پڑتا ہے، وہ پھر گورنمنٹ کو سبسڈی دینی پڑتی ہے، گورنمنٹ اگر سبسڈائز نہیں کرتی تو اگین وہ سرکولر ڈیٹ بڑھتا جاتا ہے۔ تو سی پیک معاہدے سے کیا بجلی کا بحران ختم ہوگا؟ سی پیک کے بعد آپ کیپیسٹی کریٹ کریں گے، آپ اس کو ٹرانسمٹ کرنا نہیں کر پائیں گے، ڈسٹریبیوٹ نہیں کر پائیں گے، کنزیومر سے ریکوری نہیں کر پائیں گے، تو آپ کو فکس چارجز دینے پڑیں گے، اور جس کا پاور سیکٹر پہ بہت برا اثر پڑے گا، اور الٹیمیٹلی کنزیومر اینڈ دا گورنمنٹ ہیز ٹو پے۔ یہ تو میرے خیال میں ایز فار ایز الیکٹریسٹی جو اس کی ہے وہ تو ہو جائے گا، لیکن یو ول ہیو اے ویری بگ بل آف سرکولر ڈیٹ، اس کا بل بڑھ جائے گا۔ ماہرین کا کہنا ہے سی پیک کے توانائی منصوبے یقیناً خوشائن ہیں، مگر پیداوار، ترسیل، تقسیم اور بجلی چوری کے نقصانات پہ اگر قابو نہ پایا جا سکا تو یا بجلی مہنگی ہو جائے گی یا ایک بار پھر لوڈ شیڈنگ کا سامنا کرنا پڑے گا۔ بات رہی حکومتی دعووں کی تو سال 2018 اب زیادہ دور نہیں۔ پروگرام نیوز وائز کے لیے کیمرہ مین ہارون انیل کے ساتھ حسن عباس، ڈاؤن نیوز، اسلام آباد۔ نیوز وائز کا وقت اب ختم ہوا ہے۔ امید کرتی ہوں پروگرام آپ کو پسند آئے ہوگا۔ ہم سے رابطہ کرنا چاہیں تو ہمارا فیس بک پیج اور ٹویٹر ہینڈل حاضر ہے۔ مجھے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔